بسم الله الرحمن الرحیم. صبح کے وقت تین درود شریف ضرور پڑھیں. جو بھی شخص صبح کے وقت تین درود شریف پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی 100 حاجات پوری کر دے گا. درود شریف دلوں کا نور ہے. درود شریف گناہوں کا کفارہ ہے. زندہ اور مردہ دونوں کے لیے رحمت ہے. درود شریف دعا بھی ہے اور درود شریف رحمت بھی ہے. درود شریف پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں بھی برکت عطا کرے گا اور یہ صدقے کا نعم البدل ہے. تو تین درود شریف روزانہ صبح کے وقت ضرور پڑھا کریں. پہلا درود شریف آپ یہ پڑھیں. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. نمبر 2. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وسلم. نمبر 3. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. تو یہ تین درود شریف روزانہ پڑھیں. اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں بھی برکت عطا کرے گا اور آپ کا پورا دن قیمتی گزرے گا. آپ کے پورے دن میں اللہ تعالیٰ برکتیں ہی برکتیں عطا کرے گا.